गंजरनवाड़ा में शान शौकत के साथ मनाया गया जश्न ईद मिलादुन्नबी। इस मौके पर हर साल की तरह इस साल भी कस्बे को दुल्हन की तरह सजाया गया और गंजरनवाड़ा में पटियाली रोड से एटा रोड अमन पैलेस तक सजावट की गई। इसके अलावा कस्बे की कई गलियों में सजावट की गई और कस्बे में रंग बिरंगी लाइटों से जगमगाती हुई रोशनी नजर आई। जुलूस मोहम्मदी बाद नमाज जुमा पटियाली तरह कोबा मस्जिद से शुरू हुआ और नगर के मैन बाजार, राजाराम चौराहा, बान की मंडी, थाना रोड, हनुमानगढ़ी चौराहा और रेलवे स्टेशन होता हुआ एटा रोड पर अमीर खुसरो स्कूल में मुकम्मल हुआ। इस खास मौके पर जुलूस मोहम्मदी में जुलूस मोहम्मद कमेटी की ओर से एक वादा पूरा नजर आया, जहां जुलूस मोहम्मदी में डीजे को शामिल नहीं होने दिया गया और जो लोग डीजे लेकर आए थे उन लोगों को डीजे के जुलूस में शामिल नहीं होने दिया गया और डीजे एटा रोड पर ही खड़े रहे। इस मुबारक मौके पर गंजरनवाड़ा के जुलूस मोहम्मदी में उलमाए इकराम ने एक मैसेज दिया, जिसमें उलमाए इकराम के हाथ में कई संदेश की तख्तियां देखी गईं, जिसमें उलमाए इकराम ने इस्लाम अमन का पैगाम है के नारे लगाते हुए हर बुरी चीज से दूर रहने की नसीहत दी और पैगाम दिया कि साथ ही उन तख्तियों में शामिल कुछ मैसेज इस तरह लिखे थे, इसमें शराब हरगिज न पीना चाहिए क्योंकि शराब हर बुराई की जड़ है। जो हमारे छोटे पर रहम न करे और बड़ों की इज्जत न पहचाने वो हम में से नहीं। रास्तों से पत्थर कांटा और हड्डी हटा देना सदका है, जैसे कई पैगाम तख्तियों में नजर आए। मदरसे के बच्चों में ये तख्तियां हाथों में ले रखी थी। आखिर एक संदेश भी नजर आया जिसमें इल्म से खुद सजाएं, देश को आगे बढ़ाएं, आई लव यू माई इंडिया देखा गया। ए टू जेड इंडिया न्यूज के लिए मोहम्मद अयाज की रिपोर्ट। बादशाह के दो जहां, बादशाह के दो जहां, कोई तुमसा है कहां, कोई तुमसा है कहां। चारों तरफ एक सदा, चारों तरफ एक सदा। मेरे गौस ने कहा, मेरे गौस ने कहा, मेरे ख्वाजा ने कहा, मेरे ख्वाजा ने कहा, मेरे रजा ने कहा, मेरे रजा ने कहा। जश्न नबी आ गया, जश्न नबी आ गया। शहर शहर की सदा, गांव गांव की सदा, चारों तरफ एक सदा। शहर शहर गूंज उठा, शहर शहर गूंज उठा, चारों तरफ एक सदा। नूरी नूरी है समा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। देखो हमारे नबी की शान, देखो हमारे नबी की शान, देखो हमारे नबी की शान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जश्न ईद मिलादुन्नबी, जुलूस मोहम्मदी, जुलूस मोहम्मदी। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, हुजूर की आमद, कुरनूर की आमद, अफसर की आमद, रहबर की आमद, गमखार की आमद, दिलदार की आमद, आका की आमद, दाता की आमद, दिलबर की आमद, रहबर की आमद, अफसर की आमद, हुजूर की आमद। जोर से बोलो और जोर से बोलो, झंडे लहरा के बोलो, झंडे लहरा के बोलो, झंडे लहरा के बोलो, झंडे लहरा के बोलो। हुजूर की आमद, दिलदार की आमद, आका की आमद, दिलबर की आमद, रहबर की आमद, अफसर की आमद। नारे तकबीर, नारे रिसालत। जश्न ईद मिलादुन्नबी, जुलूस मोहम्मदी। अब यहाँ से आगे थोड़ा शुरुआत करते हैं, आगे बढ़े, थोड़ा सा यहाँ से आगे बढ़िए, थोड़ा सा आगे बढ़े और दुरूद पाक पढ़ते चले, लेकिन अदब का ख्याल रखें, अदब के साथ चले और दुरूद पाक पढ़ते हुए चले। साथ में बढ़ाए, आगे बढ़ा लें थोड़ा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। आप हजरात भी पढ़े और बुलंद आवाज से दुरूद पाक पढ़े, हुजूर पर दुरूद पाक पढ़ते हुए चलना है इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद।
محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بھیجے اگر درود تو بھیجے اگر درود تو آتا جواب ہے بھیجے اگر درود تو آتا جواب ہے پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مولانا عبدالخالق صاحب جہاں ہوں اگر ان تک میری آواز پہنچ رہی ہے تو وہ فرنٹ پہ آ جائیں سامنے آ جائیں مولانا عبدالخالق صاحب اگر وہ موجود ہیں ادھر تو ان تک آواز پہنچ رہی ہے تو وہ یہاں فرنٹ پر سامنے آ جائیں سب کے یہاں سامنے آ کر کھڑے ہوں اللہم صلی علی ومولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد جنت میں فاطمہ کی جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہیں سب کی دعا ہے یہ دعا آپ بھی پڑھیں میرے ساتھ میں جنت میں فاطمہ کی جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہیں یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے سب کے والد وہاں رہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی سرکار کی آمد دلدار کی آمد حضور کی آمد پرنور کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد رہبر کی آمد افسر کی آمد ذرا جھوم کے بولو لب جھوم کے بولو شرمانا چھوڑو رہبر کی آمد افسر کی آمد حضور کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد ذرا جھوم کے بولو لب چوم کے بولو شرمانا چھوڑو جھنڈے لہرا کے بولو جھنڈے لہرا کے بولو جھنڈے لہرا کے بولو محمد مصطفیٰ ہم سب کو بولنا ہے دیکھیے ہمارا عقیدہ قرآن نے ہمیں یہ عقیدہ دیا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں تو سبحان اللہ نہیں بول سکتے کیا کون ہیں آخری نبی آج ایسا جوش آپ کے اندر ہونا چاہیے کہ 1500 سالہ جلوس ہے یاد رکھیے یہ 100 سال کے بعد دوبارہ آئے گا 100 سال کے بعد 1600واں جلوس آپ کا جوش بہت مضبوط ہونا چاہیے جوش آپ کا بالکل ٹھنڈا نہیں پڑنا چاہیے ٹھیک ہے یہ دھیان رکھنا اور سبحان اللہ کی صدائیں آپ بلند کرتے رہیں قرآن نے کہا کہ سب سے آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کے بعد کوئی نبی نہیں آ ہی نہیں سکتا ہے کوئی نبی
ان کے بعد یہ آخری پیغمبر ہے. قرآن نے کہا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یہ آخری پیغمبر ہے, ان کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا. یہ ہمیں پیغام دینا ہے اور یہ نعرہ بھی لگانا ہے. میں نعرہ لگا رہا ہوں محمد مصطفیٰ. آپ کہیں گے سب سے آخری نبی محمد مصطفیٰ. اور آواز بلند ہو جائے, اور آواز بلند ہو جائے. محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ, احمد مجتبیٰ, احمد مجتبیٰ, احمد مجتبیٰ, احمد مجتبیٰ. تاجدار انبیاء, تاجدار انبیاء, بادشاہ کے دو جہاں, بادشاہ کے دو جہاں. کون تم سا ہے کہاں, کون تم سا ہے کہاں. ہے حبیب کبریا, ہے حبیب کبریا. بادشاہ کے دو جہاں, بادشاہ کے دو جہاں. آپ کے ہاتھوں میں گھنٹے نہیں ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, مگر آپ کو اللہ نے ہاتھ تو دیے ہیں نا, حضور کے سستے میں نہیں دیے ہیں نا. اگر حضور نہ ہوتے تو نہیں ہاتھ ہوتے, نہ پیر ہوتے, نہ ہمارا ہوتا. اس لیے اگر جھنڈے نہیں ہو تو کوئی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اپنے ہاتھوں میں جھنڈا بنا لیجیے, اپنے ہاتھوں کو پرچم بنا لیجیے حضور کے نام پر, اور ہاتھ نیچے دینے چاہیے. جب بھی نعرہ لگے دونوں ہاتھوں سے بلند اس کا جواب, ہاتھوں کو بلند کر اس کا جواب دینا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. جشن عید میلاد النبی, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, رحمت کی آمد, اثر کی آمد, حضور کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, مولا کی آمد, منجا کی آمد. نقصور سے بولو, شرما نہ چھوڑو. رحمت کی آمد, اثر کی آمد. محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ. احمد مصطفیٰ, احمد مصطفیٰ, احمد مصطفیٰ, احمد مصطفیٰ, احمد مصطفیٰ. کون تم سا ہے کہاں, ہے حبیب کبریا, ہے حبیب کبریا. بادشاہ کے دو جہاں, بادشاہ کے دو جہاں. تاجدار انبیاء, تاجدار انبیاء. ہے حبیب کبریا, ہے حبیب کبریا, ہے حبیب کبریا. مالک دو جہاں, مالک دو جہاں, مالک دو جہاں. تاجدار انبیاء, تاجدار انبیاء. ہے حبیب کبریا, ہے حبیب کبریا. کون تم سا ہے کہاں, کون تم سا ہے کہاں. چاروں طرف ایک صدا لگنا چاہیے, چاروں طرف ایک صدا لگنا چاہیے. بلند آواز سے بولیں اور ہاتھ اٹھا کے بولیں اور ادب کے دائرے میں بولیں. چاروں طرف ایک صدا, چاروں طرف ایک صدا. مرحبا یا مصطفیٰ. چاروں طرف ایک صدا, چاروں طرف ایک صدا. شہر شہر گونج اٹھا, شہر شہر گونج اٹھا. میرے غوث نے کہا, میرے غوث نے کہا, میرے غوث نے کہا, میرے رضا نے کہا.